الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. صدق الله العظيم. جناب صدر محترم، اسٹیج پر موجود سندھ دھرتی کے قومی زعماء، اکابر علماء کرام، بزرگان ملت، میرے دوستو، میرے بھائیو، جب بھی میں سندھ کی سرزمین پر آیا ہوں، آپ نے ہمیشہ بڑی گرم جوشی کے ساتھ، بڑے ولولے کے ساتھ اپنی محبتوں سے نوازا ہے، اور شکارپور میں تو میں جب بھی آیا ہوں جلسے میں آپ کی شرکت کے یہی مناظر ہمیشہ دیکھتا رہا ہوں۔ میں دل کی گہرائیوں سے آپ کی اس محبت کا شکر گزار ہوں۔ میرے محترم دوستو، یہ ایک انتخابی جلسہ ہے، اور میں صرف سندھ کی بات نہیں کر رہا ہوں، ہم پورے پاکستان کی بات کرتے ہیں، اور ہم نے آج ایک نئے زاویے کے ساتھ سوچنا ہے۔ میں آپ کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے آیا ہوں۔ 75 سال پاکستان کے ہو گئے، جس ملک کو ہم نے لا الہ الا اللہ کے نام پر حاصل کیا تھا، کیا ہم نے من حیث القوم لا الہ الا اللہ کا مقصد پورا کیا ہے؟ کیا ہم نے لا الہ الا اللہ کی کوئی قدر و قیمت دیکھی؟ کیا اس کا قرض ہمارے اوپر نہیں؟ اور آج وقت آ گیا ہے کہ اپنے ملک کی شناخت کو ٹھیک کرو۔ اسلام کے نام پر بنا ہوا یہ ملک آج ایک سیکولر پاکستان کا روپ دھار چکا ہے۔ مذہب سے اس کا تعلق برقرار نہیں رہ سکا ہے اگر ہم نے اس پاکستان کو ایک بار پھر اسلامی شناخت دینی ہے، مذہبی شناخت دینی ہے، تو آپ کو اپنی سوچ بدلنی ہوگی۔ آپ کو آپ کے فرض کا احساس دلانے کے لیے میں آیا ہوں۔ ہم نے مل کر سوچنا ہے کہ اس ملک کو پرانے ڈگر پہ چلانا ہے، یا ہم نے اس کو اس کے حقیقی رخ پر اس کے سفر کو متعین کرنا ہے۔ میرے محترم دوستو، اب بہت ہو چکا ہے، کتنی نسلیں اور گزریں گی، اور ان لوگوں کے ہاتھوں پاکستان اللہ کے دین سے محروم رہے گا۔
میرے محترم دوستو میں آپ سے بات نہیں کر رہا کہ آپ نماز نہیں پڑھتے آپ نمازی لوگ ہیں آپ روزہ رکھنے والے لوگ ہیں آپ زکوٰۃ دینے والے لوگ ہیں آپ حج پہ جانے والے لوگ ہیں آپ اپنی گھریلو زندگی میں مذہبی رسومات ادا کرتے ہیں مذہبی احکام پہ عمل کرتے ہیں لیکن میں بات کر رہا ہوں ملک کی کہ اس ملک کو ضرورت ہے اس بات کی کہ یہاں پر انسانی حقوق کا تحفظ ہو یہاں انسان کی جان محفوظ ہو یہاں انسان کا مال محفوظ ہو یہاں انسان کی عزت و آبرو محفوظ ہو اور یہاں پر لوگوں کو خوشحال معیشت ملے ہم عالمی قوتوں کے جبر اور ان کی بالادستی سے آزادی حاصل کریں ایک خوشحال پاکستان کی بنیاد ڈالیں ہم نے ہمیشہ دھوکے کھائے ہم نے ہمیشہ اقتدار کی بات تو کی ہے لیکن ہمیں تانے دیتے ہیں لوگ مولوی صاحب بھی اقتدار اور کرسی کی جنگ لڑ رہا ہے سنو اقتدار اور کرسی کی جنگ لڑ رہے ہو تو تم لڑ رہے ہو کرسی تک پہنچنا یہ تمہاری زندگی کا مقصد ہے ہم نے تو قرآن سے اخذ کیا ہے اللہ فرماتے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم آج میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا ہے وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي اور اپنی نعمت تم پر تمام کر دی ہے دین کو مکمل کر دیا ہے تعلیمات اور احکام کی بنیاد پر اب دنیا میں رہتی دنیا تک آپ کے پاس اسلامی علوم موجود ہیں اسلام کے احکامات موجود ہیں لیکن فرمایا وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي میں نے اپنی نعمت تم پر تمام کر دی ہے نعمت تمام ہونا ہمارے اکابر فرماتے ہیں کہ جب اسلام کامل اور مکمل ہو تو اس کی نعمت اس وقت مکمل ہوتی ہے جب اس کا اقتدار ہوگا تو اسلام کا اقتدار یہ ہے حقیقت کی سب سے بڑی حقیقت یہ ہے نعمت کی سب سے بڑی حقیقت ہم اس نعمت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تم اپنی ذات کے لیے کرسی حاصل کرنا چاہتے ہو ہم اسلام کو اقتدار پہ لانا چاہتے ہیں یہ فرق ہے تمہاری اور ہماری جدوجہد کا سو اگر مذاق اڑاتے ہو تم کرسی کی جنگ کا تو اپنا مذاق اڑاؤ ہماری جنگ اسلام کو اقتدار پہ لانا یہ مقدس جنگ ہے یہ رسول اللہ نے بھی لڑی ہے یہ خلفائے راشدین نے بھی لڑی ہے یہ ہمارے اکابر و اسلاف نے بھی لڑی ہے اور آج جمعیت علماء ان کی وارث ہے اسلام کی اقتدار کی جنگ لڑ رہی ہے میرے محترم دوستو آپ مجھے بتائیں کہ کیا ہمارے ہاں امن و امان ہے لوگوں کی زندگی محفوظ ہے روزانہ اغوا کاری ہوتی ہے یا نہیں ہوتی قتل و غارت گری ہوتی ہے یا نہیں ہوتی انسانوں کی جانیں لی جاتی ہے یا نہیں لی جاتی اور پھر یہ بتاؤ کہ معیشت ٹھیک ہے کہاں چلا گیا پیسہ کہاں غرق ہو گیا پیسہ کہ آج ہم جب دوسروں کو خیرات دیا کرتے تھے آج انہی سے ہم بھیک مانگ رہے ہیں آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ایسا کیوں ہو گیا اسلامی دنیا کے سرمایے پر عالمی کفر نے کیوں قبضہ کر لیا ہے جبکہ اللہ رب العزت نے تو فرمایا قل من حرم زینة اللہ التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق
کہہ دو لوگوں سے کہ کس نے دنیا کی زینت اور دنیا کی نعمتیں اور پاک رزق تم پر حرام کیا ہے. قل للذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا, لوگوں سے کہہ دو کہ یہ دنیا کی نعمتیں یہ دنیا میں آپ کے لیے ہیں, لیکن دنیا میں کافر بھی آپ کے ساتھ شریک ہوگا. خالصۃ یوم القیامہ, اور قیامت کے روز تو خالصۃ یہ نعمتیں آپ کے لیے ہوں گی. دنیا کی وہ نعمتیں, اچھا رزق, اچھی معیشت, یہ تو سب اللہ نے ایمان والوں کے پیدا کی ہیں. آج اللہ سے ہمارا ایمان کا رشتہ کمزور ہو گیا, جب رشتہ کمزور ہو گیا تو عالم کفر نے ہماری نعمتوں پر قبضہ کر لیا, اور آج ہم ان سے بھیک مانگ رہے ہیں. ذرا اپنے کردار کا ہمیں جائزہ لینا ہوگا. افغانستان جو 40 سال سے جنگ میں گھرا ہوا ہے, گولی کی وہاں حکومت چلتی رہی, آسمان سے بارود برستا رہا, آج اس کا افغانی ڈالر کے مقابلے میں 68 یا 69 افغانی ہے. اور آپ نے روپے کا پتہ کیا ہے کہ ڈالر کے مقابلے میں کہاں تک پہنچ گیا؟ 300 سے کچھ کم. یہ ہمارے روپے کا حال ہو گیا ہے. میرے دوستو, اللہ رب العزت نے بڑی وضاحت کے ساتھ فرمایا, ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. اللہ تعالی نے اس آبادی کی مثال دی کہ جہاں امن بھی تھا, انسان کی جان بھی محفوظ, انسان کا مال بھی محفوظ, انسان کی عزت بھی محفوظ, اور وہاں امن و سکون بھی تھا, کوئی خوف و خطرہ نہیں تھا, کوئی سیکورٹی کا معاملہ نہیں ہوا کرتا تھا. اور معیشت اتنی خوشحال کہ ہر طرف سے رزق کھچ کھچ کے وہاں آتا تھا. لیکن جب انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی تو پھر اللہ نے عذاب کے دو مزے چکھائے, ایک بھوک کا اور ایک خوف کا, بد امنی کا. کیا یہ دونوں چیزیں ہمارے ملک میں اب ہیں یا نہیں ہیں؟ بد امنی بھی ہے اور بھوک بھی ہے. تو کیا ہمیں قوم کی حیثیت میں ایک دفعہ سوچنا پڑے گا یا نہیں کہ ہم نے اپنے رب کو کیسے راضی کرنا ہے؟ اس کو راضی کیے بغیر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ملک کو ترقی دیں گے. 75 سال سے جو تمہارے ہاتھوں ملک پیچھے جا رہا ہے, 75 سال سے ملک ٹوٹا آپ کی وجہ سے, اور جو بڑے بڑے دعوے لے کر آیا تھا کہ میں پاکستان کو دبئی بنا دوں گا, اب لوگ دبئی مزدوری کے لیے نہیں جائیں گے, ہمارے پاس آئیں گے, اس نے تو کنگالی کر دیا. جہاں اخلاق نہیں ہے, جہاں نوجوان نسل کو گمراہ کر دیا گیا ہے, بے حیائی, فحاشی اور عریانی ان کی زندگی کا حصہ بن گیا ہے, مادر پدر آزاد ہو چکے ہیں, ایسا معاشرہ یہ اللہ نہیں چاہتا. ایسا معاشرہ امریکہ چاہتا ہے, یورپ چاہتا ہے, یہودی چاہتا ہے. یہ اس ایجنڈے پہ آیا ہوا تھا. اور یہ میں کوئی آپ سے ایسی ادھر ادھر کی بات نہیں کر رہا ہوں, یہ میرے سامنے انہوں نے کہا ہے, میرے سامنے کہ مولوی صاحب, جب تک ہم اپنا معاشرہ تبدیل نہیں کریں گے, جب تک ہماری سوسائٹی مغرب اور یہودیوں کی مرضی کی نہیں ہوگی, ہمیں وہاں سے ڈالر نہیں ملیں گے. میرے سامنے کہا, میں کسی اور کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں ان کے جانتا ہوں, ان کی ہڈیوں کے اندر گندے مغز کو جانتا ہوں. یہ کیا چیز ہے اصل میں؟ ہم نے اس قوت سے جنگ لڑی ہے جس کے پشت پر امریکہ تھا, جس کے پشت پر یورپ تھا, جس کے پشت پر یہودی تھا, اور جس نے یہاں پر
اپنی سیاست کے لیے پیسہ لیا، اسرائیل کے موساد سے پیسہ لیا، ہندوستان کے راہ سے پیسہ لیا، امریکہ سے، یورپ سے، اور ہمیں کہتا رہا میں تو پاکستان کو بنا رہا ہوں، تم نے ان کے پیسے پر ان کا ایجنڈا پورا کرنے کی کوشش کی۔ آج مجھے حیرت ہے اس بات، مجھے تو نوجوانوں سے ہمدردی ہے، میں اپنی نسل کو، اپنی اولاد کو، اپنے بچوں کو گمراہ نہیں دیکھ سکتا۔ میری کتنی بڑی خواہش ہوگی کہ میری یہ نسل محفوظ ہو جائے جو انہوں نے تباہ و برباد کر دیا۔ لیکن جو لوگ اس ایجنڈے پر آئے تھے، ان سے ووٹ کی بھیک نہیں مانگوں گا۔ ان کو آج کے جلسے سے پیغام بھیجنا چاہتا ہوں کہ اگر خدا نہ کرے یہ فتنہ کل دوبارہ ملک پر مسلط ہوتا ہے، تو انشاءاللہ کل بھی اپنے مقابلے میں ان فقیروں کو پائیں گے۔ نعرہ تکبیر، قائد تیری جرات کو، قائد تیری عظمت کو، ہارتی دا کامیاب۔ اس طرح کے بے حیا لوگ، اس طرح کے گمراہ لوگ جنہوں نے میرے نوجوان نسل کو تباہ و برباد کر دیا، میرے ملک کی تاریخ میں کبھی ایک دفعہ بھی ایسا وقت نہیں آیا کہ ملک سالانہ ترقی کی شرح زیرو سے نیچے چلی جائے، اور اس فتنے کے دور میں ہم نے وہ دن بھی دیکھے۔ ترقی کے راہیں روک دی گئی، میگا پروجیکٹس روک دیے گئے، لوگوں کی معیشت کا سہارا چھین لیا گیا، اور پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ ہماری ضرورت ہے، ہم ملک میں آئیں گے، تمہارا باپ بھی نہیں آ سکے گا انشاءاللہ۔ تمہیں ہم نے ایسا بٹھایا ہے کہ اب تم اٹھنے کی بھی قابل نہیں رہو۔ جھوٹ بولنا تو ان کے بائیں ہاتھ کا کھیل، صبح ایک بیان تو، ظہر کو ایک بیان تو، شام کو ایک بیان تو، رات کو دوسرا بیان، ایک بیان ایک سے نہیں ملتا، دوسرا دوسرے سے نہیں ملتا، اور اس کے باوجود بڑا کھرا انسان، اور بیڑا غرق تمہارے کرے انسان کا۔ قوم کے ساتھ جھوٹ نہ بولا کرو، جو بس میں ہے وہ کرو، نہیں ہے کہہ دو اللہ سے، یا اللہ آگے تو جانتا، ہمارے بس میں اتنا ہی ہے۔ لیکن ملک کو برباد کرنا، کشمیر کو بیچنا، قادیانیوں کو دوبارہ پاکستان میں مسلمان ڈکلیئر کرنا، یہ سب تمہارا ایجنڈا تھا، یہودیوں کا ایجنڈا تھا۔ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے گا، یہ تمہارا ایجنڈا تھا، اور ہم نے اسے خاک میں ملایا ہے۔ حماس کا جھگڑا ہوا، اسرائیل کے ساتھ جنگ چھڑ گئی، دنیا نے کہا حماس دہشت گرد تنظیم ہے، کوئی ان کو ملنے کے لیے نہیں جا رہا تھا، ان سے ہاتھ ملانا، ان کے ساتھ تصویر نکالنا بہت بڑی بات لگ رہی تھی لوگوں کو، ہم کہیں دہشت گرد نہ کہلائیں۔ ہم نے کہا نہیں، اگر امریکی وزیر خارجہ وہ تل ابیب آ کر اسرائیلیوں کو کہہ سکتا ہے کہ میں وزیر خارجہ کی حیثیت میں نہیں، ایک یہودی کی حیثیت میں تمہارے پاس آیا ہوں، تو پھر عالم اسلام میں یہ جرت ہم نے کی، اور ہم نے ترکی کا دورہ منسوخ کر کے قطر گئے اور حماس کی قیادت سے ملاقات کی، اور دنیا بھر کو پیغام دیا کہ ہم بھی اپنے مسلمان بھائی کے شانہ بٹھانا کھڑے ہیں۔ نعرہ تکبیر، قائد جمعیت قدم بڑھاؤ، قائد جمعیت قدم بڑھاؤ۔ آج یہ انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، کس انسانی حق کی بات کرتے ہو؟ کس انسانی حق کی بات کرتے ہو؟ غزہ، خان یونس،
اور فلسطینی علاقوں میں عام لوگوں پہ بمباری کر رہے ہو اور اب تک 25,000 عام بے گناہ شہری شہید ہو چکے ہیں جن میں 70% بچے اور خواتین ہیں پوری نسل تباہ کر رہے ہو نسل کشی کر رہے ہو سب سے بڑا جنگی جرم کا ارتکاب کر رہے ہو کل دنیا سے کہو گے وہاں انسانی حق نہیں ہے افغانستان میں انسانی حقوق نہیں ہے پاکستان میں انسانی حقوق نہیں ہے اگر انسانی حق کا کوئی دشمن ہے تو آج دنیا کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے یہودی اور صہیونی کہ وہ انسانیت کا قاتل ہے اور امریکہ اور مغربی دنیا آج ان کو سپورٹ کر رہے ہیں ذرا بتائیں انسانی حق کہاں ہے بس اگر ہم اسلامی معاشرہ بنانا چاہتے ہیں اور لوگوں کو اسلام کی راہ دکھانا چاہتے ہیں یہ تو قدغن لگا رہے ہیں یہ تو انسانی حقوق کو پامال کر رہے ہیں ہم ایک مہذب معاشرے کی بات کرنا چاہتے ہیں ہم ایک تعلیم یافتہ معاشرے کی بات کرنا چاہتے ہیں ہم ایک ترقی یافتہ معاشرے کی بات کرنا چاہتے ہیں اور دنیا کی قوموں کے ساتھ شانے کے ساتھ شانہ ملا کر اور سر کے ساتھ سر ملا کر چلنا چاہتے ہیں ہماری قوم نے یہ پگڑیاں اور ٹوپیاں اس لیے سروں پر نہیں رکھی ہوئی کہ ان ظالموں کے سامنے جھکیں گی انشاءاللہ ہم ان کے مقابلے میں بات کریں گے یہ جنگ جاری رہے گی تو اس عزم کو لے کے ہم نے آگے بڑھنا ہے اس پہ ہم نے ترقی کرنی ہے آج اگر ہم بات کرتے ہیں سندھ کی بات آپ نے بہت کر لی بس اتنی کافی ہے راشد صاحب کہتے ہیں سندھ کی بات بھی کرو جیسے اس نے نہیں کی مجھ سے اچھی بات وہ کر سکتے ہیں سندھ پاکستان کا حصہ ہے اور رہے گا انشاءاللہ پاکستان توڑنے کی اجازت نہیں دیں گے پاکستان متحد رہے گا اور سارے مسائل قرآن و سنت کی روشنی میں ہی حل ہوں گے انشاءاللہ یہ جو تم نے تاثر دیا ہے کہ اسلام مسئلہ نہیں حل کر سکتا فضل الرحمن آئے گا زرداری آئے گا نواز شریف آئے گا تو یہ مسئلہ حل کریں گے تو پھر اللہ اس طرح امتحان لیتا ہے کہ وہ اقتدار میں آ کر بھی ناکام ہو جاتا ہے بس یہ کہو کہ اللہ حل کرے گا اللہ کی طرف رجوع کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا انشاءاللہ انتخابات ہوں گے کتاب کا نشان ہوگا اور کتاب کے نشان پر ہمارا ٹھپا لگے گا انشاءاللہ ٹھپے دے ٹھپو ٹھپے دے ٹھپو ٹھپے دے ٹھپو سندھ کھپائی دے سندھ کھپائی دے سندھ کھپائی دے ٹھپے دے ٹھپو اللہ تعالی جمعیت علماء اسلام کو اور جن کے ساتھ ہمارا اتحاد ہے ان کو کامیابی عطا فرمائے ہمارا ہر کارکن جہاں اپنی جماعت کو ووٹ دینے کا پابند ہے وہاں جن سے ہمارے معاہدے ہوئے ہیں معاہدے پر عمل کرنا بھی شریعت کی تعلیمات ہے اللہ تعالی ہمیں شریعت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر